رزیوم دوستم میرا سوال تھا کہ وقفہ نو اور وقفہ زندگی میں کیا فرق ہے؟ وقفہ نو پہلی بات تو یہ ہے کہ وقفہ نو جب اپنے آپ اپنی تعلیم مکمل کر کے اپنے آپ کو پیش کر دیتا ہے تو وہ وقفہ زندگی بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, سمجھ آئی؟ وقف کا کیا مطلب ہے کہ دین کی خاطر مکمل طور پہ اپنے آپ کو پیش کر دینا اور اپنا کوئی مرضی نہیں رکھنی, جماعت کو جماعت کے سپرد کر دینا. بعض لوگ اور وقفہ نو وہ ہے جس کو ماں باپ یا خاص طور پہ مائیں بچپن میں پیدا ہونے سے پہلے پیدائش کے دوران ان کو وقف کر دیتی ہیں, اور جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو پھر وہ بتاتی ہیں کہ ہمارا بچہ پیدا ہو گیا, اور وہ اس اسکیم میں شامل ہو جاتے ہیں جن کو جو حضرت خلیفۃ المسیح رابع نے جاری کی تھی کہ مائیں اپنے بچے پیش کریں پیدائش سے پہلے. ٹھیک, وہ وقف نو اس تحریک کا نام رکھا گیا, انہوں نے رکھ دیا. اور جب وقف نو آہستہ آہستہ بڑا ہوتے ہوتے میچور ہو کے پڑھائی مکمل کر کے اپنے آپ کو پیش کر دیتا ہے تو وقف زندگی بن جاتا ہے. ٹھیک, دوسرے وقف زندگی وہ ہیں جو بچپن سے جن کو پیش نہیں کیا گیا لیکن بڑے ہو کے خود انہوں نے اپنے آپ کو وقف کیا ہیں اور پیش کر دیا جماعت کو کہ آپ جس طرح میں نے کیا یا اور بہت سارے لوگ کرتے ہیں. اس وقت وقف نو تو نہیں تھا, ہم نے زندگی وقف کی تھی جماعت کے لیے کہ جماعت جو چاہے کام ہم سے لینا چاہے لے سکتی ہے. ٹھیک, تو وہ پھر جب جماعت کے کام کرتے ہیں تو وقف زندگی ہو جاتے ہیں.